الرحمن الرحيم ہم گنہگار ہم گنہگار شہدائیوں کی طرف ایک نظر ہے امام زمان دیکھیے آفتیں دیکھیے مشکلیں دیکھیے ابتلا دیکھیے امتحان دیکھیے یا مہدی یا یا مہدی
گے ہم گنہگار ہیں، مغفرت کے تمہی سے طلب ہمار ہے، دل کی فریاد ہے لے کے آئے ہوئے، میری جانب بھی شاہ زمان دیکھیے، میری جانب بھی شاہ زمان دیکھیے، ہم گنہگار کے مارے ہیں آئے ہوئے، آس آمد کی تیرے لگائے ہوئے، ہو گئی ہے چراغ سہر زندگی، حجت خالق دو جہاں دیکھیے، حجت خالق دو جہاں دیکھیے، منتظر تیری آمد کا انسان ہے، بگڑے حالات اب تو سمجھتے نہیں، ہر طرف بے بسی ہے آیا دیکھیے، ہر طرف بے بسی ہے آیا دیکھیے، ہم کو yeah.
دیکھیے, آفتیں دیکھیے, مشکلیں دیکھیے, ابتلا دیکھیے, امتحان دیکھیے, یا مہدی یا مہدی یا مہدی یا مہدی یا مہدی یا مہدی.